शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दी अस्त हुसैन, दी पनाह अस्त हुसैन, दरदाद न दाद दस्त दर दस्ते यजीद, अक्का के बिनाए ला इलाह अस्त हुसैन। اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرجهم حسین اور حسین کے اصحاب کے قاتلوں پر بے شمار لعنت۔ ناظرین و ناظرات، مومنین و مومنات، اس وقت ہم ہدایت سٹوڈیوز میں آپ کے ساتھ شب عاشور میں شب بیداری کے ساتھ شامل غم حسین ہیں۔ اس وقت سٹوڈیوز کے اندر آپ دیکھ رہے ہوں گے بہت سارے ہمارے احباب زوار اور حسین کے غم خوار، حسین کے غم میں یہاں تشریف رکھتے ہیں۔ سب سے آگے جو لائن ہے اس کے اندر تشریف رکھتے ہیں ترمزی برادر محترم جناب ابو طالب ترمزی، تراب ترمزی اور منتظر ترمزی۔ ان کے پیچھے جو احباب ہیں میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں زوار محسن صاحب بولٹن سے تشریف رائے ہیں، ان کے ساتھ کیسر عباس صاحب حیدری، کیسر عباس حیدری صاحب بھی بولٹن سے تشریف لائے ہیں۔ ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں ڈاکٹر علی حسن، اور یہ نارتھ وچ سے تشریف لائے ہیں۔ ان کے ساتھ ہمارے بہت ہی خوبصورت پڑھنے والے محترم جناب مظفر ترمزی، جن کے صاحبان آگے تشریف رکھتے ہیں۔ ان کے لخت جگر، ان کے دل کے ٹکڑے، کیا خوب تربیت کی ہے انہوں نے، ابھی آپ کو کلام سنائیں گے۔ اور ان کے ساتھ پریسٹری سے تشریف لائے ہیں ہمارے ساتھ شاہد کاظمی صاحب، اور ان کے ساتھ دوبارہ سبط جعفر صاحب کے شاگرد علی حسن شاہ صاحب تشریف رکھتے ہیں۔ جب محرم کی کانوں میں صدا آتی ہے، جب محرم کی کانوں میں صدا آتی ہے، سر سے چھینی ہوئی ایک یاد ردا آتی ہے، سر سے چھینی ہوئی ایک یاد ردا آتی ہے، جو کبھی سوچتا ہوں شام کے بازار کا حال، جو کبھی سوچتا ہوں شام کے بازار کا حال، رونا آتا ہے مجھے، شرم و حیا آتی ہے۔ یہ آج وہ شب ہے کہ جس کے اختتام پر سروں سے چادریں بچانے والا کوئی نہیں رہے گا، اور ہم شام غریبہ کی طرف چل پڑیں گے۔ گزارش کروں گا ترمزی برادر سے کہ وہ شب عاشور کے حوالے سے اپنا نوحہ پیش کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم۔ سامنے لیلہ تیرے تابے اکبر، سامنے لیلہ دے کچھ دیر تابے اکبر، سامنے لیلا دے کچھ دیر تب اکبر، سامنے لیلا دے کچھ دیر تب اکبر۔ میں ترس گیا قدیم آیا کے، میں ترس گیا قدیم آیا کے، ایک وار تک اکبر، لیلا دے کچھ دیر تب اکبر، سامنے لیلا دے کچھ دیر تب اکبر۔ عباس گواہ ہے میرا، نئی نام لواں گی تیرا، عباس گواہ ہے میرا، نئی نام لواں گی تیرا، مینو اکبر نے مایا کے آئے، مینو اکبر نے مایا کے آئے، میرا وعدہ ہے اکبر، لیلا دے کچھ دیر تب اکبر، سامنے لیلا دے
कुछ देर तब अब्बास गवाह है मेरा नई नाम लवांगी तेरा अब्बास गवाह है मेरा नई नाम लवांगी तेरा मैनू अकबर ने माया के आए मैनू अकबर ने माया के आए मेरा वादा है अकबर सा लैला दे कुछ देर तब अकबर सामने लैला दे कुछ देर तब अकबर हर साल बना दी रैया सोचांच सजांदी रैया हर साल बनांदी रैया सोचांच सजांदी रैया ओ साल अठारह दे छोले ओ साल अठारह दे छोले तू वेख ल अकबर सामने लैला दे कुछ देर तब अकबर सामने लैला दे कुछ देर तब अकबर सुगरा नू देख विछोरा गल पाले मौत दा जोरा सुगरा नू देख विछोरा गल पाले मौत दा जोरा ओ खैरी वापिस नहीं आए ओ खैरी वापिस नहीं आए जेरे मकतल गए अकबर सामने लैला दे कुछ देर तब अकबर सामने लैला दे देर तब मर जावी मां ना जावी ना प्यूनो मार मुकावी मर जावी मां ना जावी ना प्यूनो मार मुकावी तेरे बाजो साडे कोल कोई तेरे बाजो साडे कोल कोई नहीं रैनी शै अकबर सामने ल कुछ देर तब अकबर सामने लैला दे कुछ देर तब मर जावी मां ना जावी ना प्यूनो मार मुकावी मर जावी मां ना जावी ना प्यूनो मार मुकावी तेरे बाजो साडे कोल कोई तेरे बाजो साडे कोल कोई नहीं रैनी शै अकबर सामने ल कुछ देर तब अकबर सामने लैला दे कुछ देर तब अकबर अब्बास दाए एहसाने अजे अकबर मेरा मेहमान अब्बास दाए एहसाने अजे अकबर मेरा मेहमान जैनब तो लैला दे ताई जैनब तो लैला दे ताई किता फासला ते अकबर सामने लैला दे कुछ देर तब अकबर सामने लैला दे
कुछ देर तबैक पर मैं तरस गया कदी माया के, मैं तरस गया कदी माया के, एक बार तक अकबर सा लैला दे कुछ देर तब अकबर सामने लैला दे कुछ देर तब अकबर सलवा ए मोहम्मद व जिल फरज हम सामने लैला दे कुछ देर ते बै असगर। नाज़रीन, एक मुख्तसर से वक्फे के बाद दोबारा वापस आते हैं। आज का ये प्रोग्राम तीन हिस्सों में है। पहले हिस्सों में बच्चों ने पढ़ा है, दूसरे हिस्सों में दूर से आने वाले हमारे मेहमान वो उनको मौका मिलेगा, और तीसरे हिस्से में हम जो यहाँ से लोकल इस शहर से बिलोंग करते हैं हम आपके सामने पुरसा भी पेश करेंगे, और फिर अगर हमारे पास वक्त हुआ तो आपको टेलीफोन लाइन्स भी लेने की कोशिश करते हैं। एक छोटा सा वक्फा। शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दी अस्त हुसैन, दी पनाह अस्त हुसैन, दरदाद न दाद दस्त दर दस्ते यजीद, अक्का के बिनाए ला इलाह अस्त हुसैन। क्या कत्ल हुसैन इब्न अली काबिल माफी है, क्या कत्ल हुसैन इब्न अली काबिल माफ़ी है, नुकसान ये इस्लाम का नाकाबिल तलाफ़ी है, नुकसान ये इस्लाम का नाकाबिल तलाफ़ी है, क्यों मजलिसो मातम पे तुझे होती है हैरत, क्यों मजलिसो मातम पे तुझे होती है हैरत, रोने के लिए चांद मुहर्रम का ही काफ़ी है, चांद रोने के लिए चांद मुहर्रम का ही काफ़ी है। मोमिनो मोमिनात, एक मुख्तसर से वक्फे के बाद गदाए अहले बैत सैयद अली शाह हुसैन हदायत टेलीविजन के ऊपर शब आशूर शब बेदारी का प्रोग्राम लेकर हाजिर खिदमत है। इस वक्त हम अपने उन मेहमानाना ग्रामी को दावत देने जा रहे हैं जिन्होंने अपने अपने इलाकों में जाकर 2 बजे जो मजलिस इख्ताम होगी उस पर नौहा खानी करनी है, लिहाजा बग़ैर वक्फे के दावत दूंगा मोहतरम जनाब डॉक्टर एहसान अली साहब से कि वो अपना आज का पुरसा अहले बैत को पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व जिल हुसैन जब के चले बाद दो पहरन को हुसैन जब के चले बाद दोपहरन को न था कोई के जो था रकाबे तौसन को सकीना थाम रही थी अबा के दामन को हुसैन चुप के खड़े थे झुकाए गर्दन को ना
आसरा था कोई शाह है करबला को न आसरा था कोई शाह करबला को फकत सवार किया था बहन ने भाई को न आसरा था कोई शाह करबला को फकत सवार किया था बहन ने भाई को हुसैन जब के चले दुरूद पढ़े मोहम्मद और मैदान में जब को जाने वाला न रहा मैदान में जब को जाने वाला न रहा और कोई गला कटाने वाला न रहा जो मारा गया उसको उठा लाए हुसैन जो मारा गया उसको उठा लाए हुसैन शबीर का कोई लाने वाला न रहा पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद न पूछ मेरा हुसैन क्या है न पूछ मेरा हुसैन क्या है न पूछ मेरा हुसैन क्या है हुसैन दिल है हुसैन जहाँ है हुसैन कुरान की जबां है
حسین سجدوں کی سرزمین ہے، حسین ذہنوں کا آسماں ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، حسین زخموں بھری جبی ہے، حسین عظمت کا آستاں ہے، اٹھا رہا ہے جو لاش اکبر، حسین بوڑھا نہیں جوان ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، حسین ایمان کی جستجو ہے، حسین یزداں کی آبرو ہے، حسین تنہا تھا کربلا میں، حسین کا ذکر چار سو ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، حسین ایک دل نشین کہانی، حسین دستور حق زبانی، حسین عباس کا سراپا، حسین اکبر کی نوجوانی، حسین قاسم کی کم نمائی، حسین اصغر کی بے زبانی، حسین سجاد کی خاموشی، حسین باقر کی نوح خانی، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، درود پڑھے محمد علی کیا ہے، حسین کیا ہے، محشر میں یہ کس طرح کا یہ شور و شین ہے، محشر میں کس طرح کا یہ شور و شین ہے، مسلم ہیں جتنے ان کے یہ ہونٹوں پہ بیند ہے، محشر میں کس طرح کا یہ شور و شین ہے، مسلم ہیں جتنے ان کے یہ ہونٹوں پہ بیند ہے، کہتے ہیں رو کے ان کا تو اسلام دین ہے، کہتے ہیں رو کے ان کا تو اسلام دین ہے، اسلام کہہ رہا ہے میرا دین حسین، اسلام کہہ رہا ہے میرا دین حسین ہے، گزارش کروں گا بولٹن سے تشریف لائے ہوئے بہت ہی معروف اور بہت دور دور تک گلاسکو سے ایڈنبرا سے لے کے لندن اور نہ جانے کہاں کہاں اور بیرون ملک کہاں کہاں پڑھ چکے ٹیلی ویژنس اور دوسرے پروگرام میں مسلسل ذکر اہل بیت کرتے ہیں، بولٹن سے تشریف لائے ہیں محترم جناب قاری زوار محسن صاحب، کسی تعارف کے محتاج نہیں، اور ان کے ساتھ جناب قیصر عباس حیدر صاحب ان کے بھائی، گزارش کروں گا ان سے کہ شب عاشور شب داری کے حوالے سے اپنا پرسا امام علی مقام کو پیش کرے، اللہم صلی علی محمد و علی محمد و جل فرجہ، کل دور علی دسی وچ کوفے امیرانا، کل دور علی دسی
ਵਿੱਚ ਕੂਫਿਆ ਮੇਰਾ ਨਾ ਅਜ ਕੂਫੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ੈਨ ਆਈ ਵਿੱਚ ਕੂਫਿਆ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਬਾਬੇ ਦੀ ਅਮੀਰੀ ਸੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਅਸੀਰੀ ਬਾਬੇ ਅਜ ਕੂਫੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ੈਨ ਆਈ ਅਸੀਰਾਨਾ ਓ ਕਲ ਦੌਰ ਅਲੀ ਦਾਸੀ ਵਿੱਚ ਕੂਫੇ ਅਮੀਰਾਨਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਇੱਕ ਕੈਦੀ ਨਮਾਜ਼ੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਤੇ ਇੱਕ ਕੈਦੀ ਨਮਾਜ਼ੀ ਦਿਨ ਰਾਤ ਕਰੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਓ ਦਿਨ ਰਾਤ ਕਰੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਰਫਤਾਰ ਤੋਂ ਆਬਦ ਦੀ ਦਿਸਦਾ ਏ ਨਵਾਂ ਕੈਦੀ ਰਫਤਾਰ ਤੁਹਾਬਦ ਦੀ ਦਿਸਦਾ ਏ ਨਵਾਂ ਕੈਦੀ ਗੁਫਤਾਰ ਕਰੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫਾਨਾ ਗੁਫਤਾਰ ਕਰੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫਾਨਾ ਅਜ ਕੂਫੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ੈਨ ਆਈ ਕਲ ਦੌਰ ਅਲੀ ਦਾਸੀ ਵਿੱਚ ਕੂਫੇ ਅਮੀਰਾਨਾ ਹਾਲਤ ਦਿਲ ਮਾਦਰ ਦੀ ਤੂੰ ਜਾਣੇ ਖੁਦਾਵੰਦਾ ਹਾਲਤ ਦਿਲ ਮਾਦਰ ਦੀ ਤੂੰ ਜਾਣੇ ਖੁਦਾਵੰਦਾ ਜਿਸਨੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਬਨ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਗਾਣਾ
ओ जिसने अली अकबर नो बन वेख्या ना गाना अज कूफे दे विच ज़ैनब आई असीराना ओ कल दौर अली दासी विच कूफे अमीराना ने दे ते वीर दसर संग बैना ने बिन चादर ने दे ते वीर दसर संग बैना ने बिन चादर शबीर शमार अब्दी हम शीर है परवाना ओ कल दौर अली दासी विच कूफे अमीराना अल्लाहुम्मा सल्ले अला جناب سید الشہداء مولا امام حسین کی خدمت میں آپ سب کی سماعتوں کی نظر روے گا یاد کر کے اس غم نو زمانہ روے گا یاد کر کے اس غم نو زمانہ روے گا یاد کر کے اس غم نو زمانہ اصغر دا پانی منگنا اصغر دا پانی منگنا اور مل دا پلانا یاد کر کے اس غم نو زمانہ روے گا یاد کر کے اس غم نو زمانہ اصغر دا پانی منگنا اصغر دا پانی منگنا اور مل دا پلانا روے گا یاد کر کے اس غم نو زمانہ روے گا یاد کر کے اس غم نو زمانہ آکھے شبیر میرے نایاب نے گوہر اکبر بھی جدا کیتا نال کھولے آئے اصغر انج لٹیا مسلمانا انج لٹیا مسلمانا زہرا دا خزانہ یاد کر کے اس غم نو زمانہ روے گا یاد کر کے اس غم نو زمانہ حسرت دے نال ویکھا تینو لال سینے لا کے اس واسطے رونیاں تینو چولے میں پوا کے میں جاننی اصغر میں جاننی اصغر تو مڑ کے نہیں آنا روے گا یاد کر کے اس غم نو زمانہ روے گا یاد کر کے
ਇਸ ਗਮ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਅਸਗਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਮੰਗਣਾ ਅਸਗਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਮੰਗਣਾ ਹੋਰ ਮਲ ਦਾ ਪਿਲਾਣਾ ਰੋਵੇਗਾ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗਮ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਰੋਵੇਗਾ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗਮ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਕੀ ਤੀਰ ਨਾਲ ਜ਼ਖਮੀ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਉਪਾਰਾ ਕਿਵੇਂ ਰੁਬਾਬ ਸਹਿ ਗਈ ਕਿਵੇਂ ਰੁਬਾਬ ਸਹਿ ਗਈ ਨੇਜ਼ੇ ਤੇ ਉਠਾਣਾ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗਮ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਰੋਵੇਗਾ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗਮ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਅਸਗਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਮੰਗਣਾ ਅਸਗਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਮੰਗਣਾ ਪੁਰ ਮਲ ਦਾ ਪਿਲਾਣਾ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗਮ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਰੋਵੇਗਾ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗਮ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਰੱਬ ਦਾ ਖਲੀਲ ਆ ਕੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਦਾ ਲਾਲੇ ਤੂੰ ਆਪ ਤੇਰਾ ਅਸਗਰ ਦੋਵੇਂ ਉਹ ਬੇਮਿਸਾਲੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸਮਾਈਲ ਉੱਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸਮਾਈਲ ਉੱਤੇ ਬੁੱਲਿਆ ਛੁਰੀ ਚਲਾਣਾ ਰੋਵੇਗਾ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗਮ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਰੋਵੇਗਾ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗਮ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਅਸਗਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਮੰਗਣਾ ਅਸਗਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਮੰਗਣਾ ਹੋਰ ਮਲ ਦਾ ਪਿਲਾਣਾ ਰੋਵੇਗਾ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗਮ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਰੋਵੇਗਾ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗਮ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲਿ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਹਮ ਆਖਰੀ ਪ੍ਰਸਾਦ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ 3-4 ਮਿੰਟ ਦਾ ਦਿਓ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲਿ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਜਲ ਫਰਜਹੁਮ ਅਕਬਰ ਮੇਰਾ ਸਹਿਰਿਆਂ ਵਾਲਾ ਅਕਬਰ ਅਕਬਰ ਮੇਰਾ ਸਹਿਰਿਆਂ ਵਾਲਾ ਅਕਬਰ ਅਕਬਰ ਮੇਰਾ ਸਹਿਰਿਆਂ ਵਾਲਾ ਅਕਬਰ ਜ਼ਖਮ ਦਿਲ ਕੇ ਦਿਖਾਉ ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਜ਼ਖਮ ਦਿਲ ਕੇ ਦਿਖਾਉ ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਤੇਰਾ ਲਾਸ਼ਾ ਉਠਾਉ ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਅਕਬਰ ਓ ਮੇਰਾ ਸਹਿਰਿਆਂ ਵਾਲਾ ਅਕਬਰ ਅਕਬਰ ਮੇਰਾ ਸਹਿਰਿਆਂ ਵਾਲਾ ਅਕਬਰ ਲਾਸ਼ ਅਕਬਰ ਪੇਸ਼ਾ ਜਬ ਪਹੁੰਚੇ ਦਿਲ ਕੋ ਹਾਥੋਂ ਸੇ ਥਾਮ ਕਰ ਬੋਲੇ ਤੇਰੀ ਫੁਰਕਤ ਨੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਆਗ ਦਿਲ ਮੇ ਮੇਰੇ ਲਗਾ ਦੀ ਹੈ ਆਗ ਦਿਲ ਕੀ ਬੁਝਾਉ ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਆਗ ਦਿਲ ਕੀ ਬੁਝਾਉ ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਤੇਰਾ ਲਾਸ਼ਾ ਉਠਾਉ ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਅਕਬਰ
मेरा सेहरियां वाला अकबर अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला तू है कड़ियल जवान है बेटा बाप तेरा ज़रीफ है कितना नूर आंखों का हो गया रुखसर मुझको आता नहीं नजर खैमा लेके खैमों में जाऊं मैं कैसे लेके खैमों में जाऊं मैं कैसे तेरा लाशा उठाऊं मैं कैसे अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला अकबर अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला अकबर देख आया है कासदे सुगरा राह तकती है वो दुखी बहना मुझको बीमार ने बुलाया है वादा सुगरा का क्यों बुलाया है गम ये दिल से लगाऊं मैं कैसे गम ये दिल से लगाऊं मैं कैसे तेरा लाशा उठाऊं मैं कैसे अकबर मेरा सेहरियां वाला अकबर अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला जख्म दिल के दिखाऊं मैं कैसे जख्म दिल के खाऊं मैं कैसे तेरा लाशा उठाऊं मैं कैसे अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला अकबर अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला भाई बहनों का है अजब रिश्ता जिसका सानी कहीं नहीं मिलता रोके सुगरा ने ये लिखा अकबर एक दुखिया की लाज रख लेना मर गया तो बताऊं मैं कैसे मर गया तो बताऊं मैं कैसे तेरा लाशा उठाऊं मैं कैसे अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला अकबर अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला अकबर लुत्फ जिसने मैं अब कहां अकबर दिल से उठती है ये फगां अकबर सुबह आशूर दी थी जो तूने खून रुलाएगी वो अजां अकबर तेरी सूरत भुलाऊं मैं कैसे तेरी सूरत भुलाऊं मैं कैसे तेरा लाशा उठाऊं मैं कैसे अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला अकबर अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला ऐसी गुर्बत में मुंह नहीं मोड़ो मैं हूं तन्हा मुझे नहीं छोड़ो बाप के दिल पे क्या गुजरती है गमजदा दिल को यूं नहीं तोड़ो अपनी गुर्बत बताऊं मैं कैसे अपनी गुर्बत बताऊं मैं कैसे तेरा लाशा उठाऊं मैं कैसे अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला अकबर अकबर ओ मेरा सेहरियां वाला अकबर मोहम्मद व आले मोहम्मद व जिल फरजहुम नाज़रीन क्योंकि हमारे मेहमानान ग्रामी ने जाना है छोटा सा वक्फा लेते हैं ताकि रीअरेंजमेंट करें और इस रीअरेंजमेंट में इंशाल्लाह हम टेलीफोन लाइंस भी खोलेंगे
تاکہ آپ کا ساتھ بھی ہمارے ساتھ ہو سکے. چلتے ہیں مختصر سے وقفے کی طرف. شاہ اسد حسین, بادشاہ اسد حسین, دی اسد حسین, دی پناہ اسد حسین, درداد نہ داد دست در دست یزید, اقا کے بنائے لا الہ اسد حسین. قرآن کلمہ نمازیں دعائیں لوٹتے ہیں, قرآن کلمہ نمازیں دعائیں لوٹتے ہیں, غلام آقا کی ساری متائیں لوٹتے ہیں. بڑے جو فخر سے کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں, وہ آل زہرا کے سر سے ردائیں لوٹتے ہیں. مختصر سا وقف بعد شب عاشور کا شب بیداری پروگرام لے کر آپ کے پسندیدہ ترین ہدایت ٹیلی ویژن پر گدائے اہل بیت سید علی شان حاضر خدمت ہے. اور اس وقت ہم مانچسٹر سے تعلق رکھنے والے ذاکرین احباب کے ساتھ موجود ہیں. گریٹر مانچسٹر سے تعلق رکھنے والے اپنے اپنے امام بارگاہوں کو لوٹ گئے تاکہ وہ وہاں جا کے صبح کی عزاداری کر سکیں. شروع کرتے ہیں ہم اپنے بہت ہی خوبصورت اور بڑے ہی سنجیدہ اور دکھ کے انداز میں دھیمے لہجے سے ذکر آل محمد اور نحا پڑھنے والے مرثیہ خان نحا خان ذاکر آل بیت جناب سید شاہد کاظمی صاحب سے. بسم اللہ کیجیے, آج کے رات کے حوالے سے اپنا ہدیہ عقیدت پیش کیجیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم لک الحمد و حمد الشاکرین لک علی مصائبہ, الحمد للہ علی عظیم رضیتہ. اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود, سب القدم و صدق عند کمال حسین و اصحاب الحسین بلند تر صلوات پڑھ رہے ہیں. ناظرین, یہ گزارش کر دوں کہ ٹیلی فون لائنز ہم کھول رہے ہیں, مگر جب ذاکر اختتام پر پہنچے, کہے کہ میں مقطع پیش کر رہا ہوں یا آخری شعر, برائے مہربانی اس وقت ٹیلی فون لائن ملائیں اگر آپ اپنا پرسہ بھی پیش کرنا چاہتے ہیں, اور اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو بہت خوبصورت بات ہے. وقت ہمارے پاس کم ہے اور ابھی ہم نے ان ذاکرین سے بہت سے کلام سننے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و جل فرجہم. رتبہ میرا جدا ہے, میں خاک کربلا ہوں. رتبہ میرا جدا ہے, میں خاک کربلا ہوں. رتبہ میرا جدا ہے, بنت علی نے مجھ کو چادر بنا لیا ہے. میں خاک کربلا ہوں, رتبہ میرا جدا ہے. اکبر جوان قاسم غازی سے چاند تارے, زین البان میری آغوش میں ہے پالے. یعنی لہو نبی کا مجھ میں ملا ہوا ہے, میں خاک کربلا ہوں, رتبہ میرا جدا ہے. میں خاک کربلا ہوں, رتبہ میرا جدا ہے. شہدائے کربلا کے زخموں کو میں نے چوما, زہرا کی بیٹیوں کے قدموں کو میں نے چوما. اسی واسطے ہے میری تاثیر میں شفا ہے, میں خاک کربلا ہوں, رتبہ میرا جدا ہے.
میں خاک کربلا ہوں، رتبہ میرا جدا ہے. آخری شعر، روتی ہوں یاد کر کے وہ بے کسی کا منظر، مولا چھپا رہے تھے مجھ میں وہ لاش اصغر، اسی دن سے آج تک نہ مجھ کو سکون ملا ہے، میں خاک کربلا ہوں رتبہ میرا جدا ہے، میں خاک کربلا ہوں رتبہ میرا جدا ہے. بے عاشورہ قسم ہے تجھے تو ڈھلنا نہ، شب عاشورہ قسم ہے تجھے تو ڈھلنا نہ، ٹھہر جا پچھلے پہر سے ذرا بھی بڑھنا نہ، ٹھہر جا پچھلے پہر سے ذرا بھی بڑھنا نہ، کہکشاں چاند ستارو رکو تم چلنا نہ، کہکشاں چاند ستارو رکو تم چلنا نہ، دیا سورج کے ذرا آج کے دن ڈھلنا نہ، دیا سورج کے ذرا آج کے دن ڈھلنا نہ، تو رہے گی تو یہ باقی ہیں سہارے میرے، تو رہے گی تو یہ باقی ہیں سہارے میرے، تو جو ڈھل جائے گی مر جائیں گے پیارے میرے، تو جو ڈھل جائے گی مر جائیں گے پیارے میرے. درخواست کروں گا محترم جناب سید علی اشرف حسن کاظمی صاحب سے، بسم اللہ کیجیے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد و جل فرجہم. کلام کی زمین کے اوپر ایک سلام کے چند اشعار. بسم اللہ، اللہم صلی علی محمد و علی محمد و جل. اے رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب، اے رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب، بھائی سے دم صبح بچھڑ جائے گی زینب، اے رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب، سونے دے سکینہ کو کہ پھر سو نہ سکے گی، رونا بھی جو چاہے گی تو پھر رو نہ سکے گی، اصغر سے ملاقات تو پھر ہو نہ سکے گی، اے رات نہ ڈھلنا اجڑ جائے گی زینب، گھبرائے ہوئے لال ہے سہمی ہوئی مائیں، جی بھر کے میں دے دوں علی اکبر کو دعائیں، لینا ہے بھی آن محمد کی بلائیں، اے رات نہ ڈھلنا کہ بکھر جائے گی زینب، اے رات بکھر جا تیرے بس میں ہے جہاں تک،
مٹ جائیں گے کل آل پیمبر کے نشان تک، باقی ہے یہ منظر علی اکبر کی اذان تک۔ اے رات نہ ڈھل جا کہ اجڑ جائے گی زینب، باقی ہے ابھی آل محمد کا سفینہ، بیٹی کے سلانے کو ہے شبیر کا سینہ، جھولا علی اصغر کا جھلاتی ہے سکینہ۔ اے رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب۔ آخری بند، پھر کون سنے گا میری یہ آہ بکا بھی، ہوگا تہ خنجر میرے بھائی کا گلا بھی، خیمہ تو کجا سر پنا ہوگی یہ ردا بھی۔ اے رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب، بھائی سے دمِ صبح بچھڑ جائے گی زینب۔ رجحم یا رب الٰہی، اس علی حسن نے جو آج کی شب یہ نوحہ پڑا ہے، صدقے ان کے کہ جنہوں نے کل اجڑ جانا ہے، پھر بھی جس کے لیے علی حسن کی تمنا ہے کہ یہ رات نہ ڈھلے، انہی کے صدقے اس نوجوانی کی عمر میں جو اس کے اوپر بیماری کا حملہ ہوا، اس حملے کو رد کر دے۔ یہ اسی کی ہمت ہے کہ اپنے بازو اور ٹانگ نہ ہلنے کے باوجود بھی سیڑھیاں چل کر عزا خانے میں پہنچتا ہے۔ خدا را اس کی مدد کر، بہت چھوٹے بچے ہیں اس کے، اس پہ رحم فرما اور آج کی رات کے صدقے اس کو صبح تک اپنے ہاتھوں سے چلنے پھرنے کے قابل کر دے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ کون صاحب کون سے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شاہ صاحب اجازت سنتا بنائی عرض کر رہا ہوں۔ بسم اللہ کیجئے اجازت صاحب، آپ کو پرسا۔ آپ کے دونوں طریقے میں بہت بہت زیادہ پرسا پیش کرتا ہوں، اور امام حسین علیہ السلام کا ان کے ساتھیوں کا، آپ کے مہمانوں کی خدمت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور میرا پرسا قبول فرمائے۔ میں آپ کے محمد والے محمد، محمد والے محمد کے گھرانے والوں کو پرسا ہے، اور آپ کے لیے خراج تحسین ہے کہ آپ محمد والے محمد کا ذکر کر رہے ہیں، اور فائزل پاک کی دفعہ مولا آپ کو شاد اور آباد رکھے۔ آپ کے ساتھ مل کر ایک نوے کا شعر اور ایک بند پڑھ کے بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ تن بینا رجنا تکیا، تن بینا رجنا تکیا، کل تم بھی ٹر جانا، رجنا تکیا، تن بینا رجنا تکیا، کل تم بھی ٹر جانا، اے میرا ویر ہے بڑی جایا، تن بینا رجنا تکیا، تو میری ماں دا جنازہ وی تو سرا تم چایا سی، خاتون بن کے آمد کو تو سرا تی دفنایا سی، میں اس کے زالہ جی
اس زہرا دی دھیاں غیر تمج ماتر تردا کوئی نہ تن پینا رجن تک کل تو بھی ٹوٹ جانا آئے میرا ویرن آئے امڑی جانا تن پینا رجن تک کل ایک برکا سمتے زادی بیسن مارے کل ایک برکا سمتے زادی بیسن مارے نل آنکھ بجاوا میں نل دیوا خود پہنے تیری داش تے گوڑ بجتا تیری داش تے گوڑ بجتا ساری گل جان دیا ابڑی جایا تینو بہنا رجن تکیا کل تو ہی ٹر جانا ہائے امڑ ہائے امڑی جایا رجن تک پہلی باری باجر دادے منظور کرے میں ڈا اکبر وہ قیدن دے لفظ دعا دی بی بی آدھی سجاد سے پاک جو دے ریول آئے وہ جو دے ریول میں کو کھا گئے درد براد تے میں ہیلک نہیں در بھرا دی وہ بہت شکریہ بہت شکریہ اجاز کربلائی صاحب آپ کا بہت شکریہ غم شبیر میں یہ عمر گزر جائے گی غم شبیر میں یہ عمر گزر جائے گی غم شبیر میں یہ عمر گزر جائے گی ٹیلی فون لائن لے لے پہلے علامہ صلی اللہ محمد و آل محمد جی بسم اللہ جی نقوی صاحب سن رہے ہیں بسم اللہ کیجیے علیکم شاہ جی پرسا پیش کر رہا سارے حضرات ہو جی جی او میڈی مک گئی میں لے بیٹھا تے تو ول ونج خیمہ گا کو انج نہ دسی جویں میں لتھا او میڈی بیوا دی کبرا کو اے آکھی نال آرام دے لہایا تے وچ بن دے پیو سورا کو اے دستار ماما امانت ہے وہ دیوی جا کے آن دماغ شاہ جی جی بسم اللہ بی بی کو کہا نا کہ آپ چھاؤں میں بیٹھے تو بی بی نے کہا کہا ہے ہندی نئی تکبیر روا پکھیاں تے جے نہ ہو ولی لائے کی اڑاری ہر مذہب دے وچ ممنوع او تے نہ شکار کر لو شکاری او میرے پتر دے گل تو تے ڈر جے ہائی کانی ظلم دی باری میں گل و موت عباس دی گئی وہ جدا تیر چلایا ہے بہت شکریہ بہت شکریہ نقوی صاحب بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ جی نقوی صاحب سے غم شبیر میں یہ عمر گزر جائے گی زندگی پھر بھی کہاں چین میری پائے گی مر بھی جاؤں گا تو اے لوگو تمہیں شام و سحر
میرے ماتم کی صدا لحد سے بھی آئے گی. جناب بسم اللہ کیجیے مظفر تقی صاحب. اللہم صل علی محمد و آل محمد و جل فرجہم. لبوں سے نکل کر اذان رو رہی ہے, مصلی پہ اکبر کی ماں رو رہی ہے. لبوں سے نکل کر اذان رو رہی ہے, مصلی پہ اکبر کی ماں رو رہی ہے. لبوں سے نکل کر اے نازوں کے پالے ذرا تو ٹھہر جا, اے نازوں کے پالے ذرا تو ٹھہر جا, کہ زینب سجا لے تیرے سر پہ سہرا, کہ آنو محمد کی ماں رو رہی ہے, مصلی پہ اکبر کی ماں رو رہی ہے. لبوں سے نکل کر اذان رو رہی ہے, مصلی پہ اکبر کی ماں رو رہی ہے. ابھی تو گیا ہی نہیں رن میں اکبر, ابھی دل ہے اکبر کا سینے کے اندر, ابھی تو گیا ہی نہیں رن میں اکبر, ابھی دل ہے اکبر کا سینے کے اندر, مگر پھر بھی نو کے سینہ رو رہی ہے, مصلی پہ اکبر کی ماں رو رہی ہے. وہاں پر مدینے میں روتی ہے صغرا, یہاں پر سکینہ کے لب پر ہے نوحہ, وہاں پر مدینے میں روتی ہے صغرا, یہاں پر سکینہ کے لب پر ہے نوحہ, بہن ایک وہاں ایک یہاں رو رہی ہے, مصلی پہ اکبر کی ماں رو رہی ہے. دعا کر رہی ہے یہ کربل میں لیلا, نہ موت آئے اکبر کو میرے خدایا, دعا کر رہی ہے یہ کربل میں لیلا, نہ موت آئے اکبر کو میرے خدایا, وہ لے کے بس ہجکیاں رو رہی ہے, مصلی پہ اکبر کی ماں رو رہی ہے. لبوں سے نکل کر اذان رو رہی ہے,
مصلی پہ اکبر کی ماں رو رہی ہے. صلوات آج با جیل فرا جہاں. مومنین بہت دفعہ گزارش کی ہے کہ جب سٹوڈیو میں لہن ترنم سے ذاکر اہل بیت پڑھ رہا ہو تو میں اس کو درمیان میں قطع نہیں کر سکتا. جب وہ آخری شعر یا قطع آخری مقطع پیش کر رہا ہوں کہے تو آپ ٹیلی فون لائنز میں لایا کیجئے تاکہ اب دیکھیے میں کسی وقت بھی روکنے سے بس ہو سکتا ہوں اور آپ کی کال لے سکتا ہوں. درمیان میں نہیں. بسم اللہ کیجئے. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. السلام علیکم. کون صاحب کہاں سے؟ جی تاکید پیش کرتا ہوں. اپنے سید عرض کر رہا ہوں. شاہ جی بسم اللہ کیجئے مختصر لے کے. ابھی میرے برادر نے جناب علیہ السلام کا سلام. بسم اللہ. انہیں کی بات کو میں آگے بڑھاؤں گا. بسم اللہ. آخر وہی ہوا کہ تڑپ مقتل میں آ گئے علی اصغر بہاب. حکم بدر ہوا تو کیا خود سوال آپ. ننی زبان دہن سے نکالی اس طرح. قرآن کھلا تو فتح کی آیت آیا ہوئی. تفسیر صبر پیش امامت بیان ہوئی. اور وہ بے نیاز لفظ وہ بیان منظر بیان. وہ ماورائے عقل بشر مانیے زبان. وہ بے نوا خطاب مگر شر انس و جان. وہ دولت نگاہ خریدار دو جہاں. انداز درد سہن دو عالم پہ چھا گئے. عرض و سما تصرف اصغر میں آ گئے. بے شک عرض و سما تصور اصغر میں آ گئے. اور بے حرف سرفروشی و نصرت کی گفتگو. معصومیت میں راز امامت کی گفتگو. حجت کے آئینے میں رسالت کی گفتگو. یکتائی شعور میں وحدت کی گفتگو. اور سینے کی دھڑکنوں میں قیامت لیے ہوئے. اصغر سے کائنات کی قوت لیے ہوئے. اور ٹکرا کے فرش کرم پہ سر پٹکتا رہا غبار. ماتھے کو جھوم جھوم کے ہوتا تھا بے قرار. ساحل سے کہہ رہی تھی ہوائیں با استرار. موجوں کی راہ موڑ دے پیاسا ہے شیر خان. بے آ قریب پیاسے کے دریا تو کچھ نہیں. ارے عباس کی کمائی ہے تیرا تو کچھ تیرا تو کچھ نہیں. پتھر لیے تھے جو ہاتھوں میں سنگ دل گھبرائے پھر رہے تھے. پریشان خجل خجل اور حوصلے تھے جبر و تشدد پہ مشتمل. معلوم ہو رہے تھے ندامت سے مسمحیل. ہر سمت پھول جیسے سپاہی کی دھوم تھی. ہر سمت پھول جیسے سپاہی کی دھوم تھی. شبیر کے عمل پہ گواہی کی دھوم تھی. زنجیر زوم توڑنے والے پیام سے. دل کی بساط لوٹنے والے کلام سے. تادیب نفسیات کی تاثیر عام سے. ارے بچے نے ذہن چھین لیے فوج شام سے. ہر قلب میں شرم کے خنجر گڑے ہوئے. اور ظالم پسینہ پوچھ رہے تھے کھڑے ہوئے. ظالم پسینہ پوچھ رہے تھے کھڑے ہوئے. اصغر ہنسے تو ہلنے لگا کربلا کا بل. ٹکڑے ہوئے تڑپتی فضاؤں کے پیرہن. دریا پہ تھر تھرا گیا عباس کا بدن. ارے بولے حسین صبر کرو میرے خستہ تن. مظلومیت کو محور اسلام کر دیا. تم تھا تم نے آج سب سے بڑا کام کر دیا. اور معصوم نے جو باپ کے چہرے پہ کی نظر. لشکر میں ابن آد نے دیکھا ادھر ادھر. نزدیک ہرملا کے جب آیا وہ بدگوہر. ارے بہرے حوث میں ڈوب گیا گئی غیرت بشر. ایک تیر یوں چلا کے نظر دنگ رہ گئی. ارے بے شیر کی حیات لہو ہو کے بہ گئی. اور بیٹے کی گرم خون سے چلو بھرے حسین. چہرے پہ انقلاب کی سرخی ملے حسین. اشکوں کے ساتھ سوئے نجف دیکھتے ہوئے. بے شیر کے قلم سے کہانی لکھے ہوئے. دنیا کو حد صبر دکھائی حسین نے. مقتل میں ایک قبر بنائی حسین نے. وہ قبر جس
کو منزل تشنا دہن کہوں، وہ قبر جس کو جلوہ گئے بے کفن کہوں، وہ قبر جس کو درد بھری انجمن کہوں، وہ قبر جس کو فتح غریب الوطن کہوں، دامن میں جس کے اور بھی محشر آیا ہوا، وہ قبر کے وہ قبر جس کا چاند سنا پر آیا ہوا، اور جس دم کوئی اپنے چاند کی میت اٹھائے گا آنکھوں میں کربلا سمائے گا، ارے جس دم کسی کے پھول کو دفنایا جائے گا، مظلوم فاطمہ کا پسر یار آئے گا، جس مقام پر پانی پلایا جائے گا اصغر کے نام پر، پانی پلایا جائے گا اصغر کے نام پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. بہت شکریہ، بہت شکریہ اکمل صاحب، بہت شکریہ. بسم اللہ کیجیے ناس شاہ صاحب. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. اللہم صلی علی، ہر لفظ میں ان شرح صدر کی خوشبو لیے. ہر لفظ میں ان شرح صدر کی خوشبو لیے، منزل حق کی مجسم جستجو سجدے میں ہے. کیسا عابد ہے مقتل کے مسلے پہ کھڑا، اور کیسا نمازی ہے کہ بے خوف و عدو سجدے میں ہے. اے حسین ابن علی تجھ کو مبارک یہ عروج، اے حسین ابن علی تجھ کو مبارک یہ عروج، آج تو اپنے خدا کے روبرو سجدے میں ہے. جانب کعبہ جھکا مولود کعبہ کا پسر، قبلہ رو ہو کر حسین قبلہ رو سجدے میں ہے. ابن زہرا اس تری شان عبادت پر سلام، سر پہ قاتل آ چکا ہے اور تو سجدے میں ہے. اللہ اللہ تیرا سجدہ اے شہ مصطفیٰ، اللہ اللہ تیرا سجدہ اے شہ مصطفیٰ، جیسے کہ خود ذات پیمبر ہو بہو سجدے میں ہے. سر ہے نیزے کی بلندی پر لہو سجدے میں ہے، سر کو سجدے میں کٹا کر کہہ گیا زہرہ کلال، سر کو سجدے میں کٹا کر کہہ گیا زہرہ کلال، کچھ اگر ہے تو بشر کی آبرو سجدے میں ہے. کون جانے کون سمجھے کون سمجھائے نصیر، عابد و معبود کی گفتگو جو سجدے میں ہے. ایک دفعہ بواز صلوات کر دیں. تو کربلا ہے اگر تو حسین نام میرا، تو کربلا ہے اگر تو حسین نام میرا، تو کربلا ہے اگر تو حسین، تجھے مولا بنانا، تجھے مولا بنانا ہے فقط کام میرا، تو کربلا ہے اگر تو حسین نام میرا، تو کربلا ہے اگر تو حسین نام. سارے نبیوں کے جو سردار میرے نانا ہے، سارے نبیوں کے جو سردار میرے نانا ہے، پشت سرور کی سواری، پشت سرور کی سواری ہے بس مقام میرا، تو کربلا ہے اگر تو حسین نام میرا، تو کربلا ہے اگر تو
حسین نام میرے ہی دم سے یہ جاری نظام خالق ہے میرے ہی دم سے یہ جاری نظام خالق ہے ذرہ ذرہ ذکر کرتا ذرہ ذرہ ذکر کرتا ہے صبح و شام میرا تو کربلا ہے اگر تو حسین نام میرا تو کربلا ہے اگر تو حسین نام میرا آواز بلند تر صلی اللہ علیہ وسلم ناظرین و ناظرات مومن و مومنات زمانہ بڑے شوق سے سن رہا ہے مگر کیا کروں وقت کے دامن میں بالکل گنجائش نہیں رہی اور میرے پاس آخری لمحات آ پہنچے ہیں لہذا میں جو مہمان جا چکے ان کا بھی بہت مشکور ہوں شاہد صاحب آپ کا بھی علی حسن بھائی آپ کا بھی مظفر ترمذی صاحب آپ کا بھی بہت مشکور ہوں میں اب کلام پڑھنے کی دعوت دوں گا مظفر ترمذی صاحب کو اور اس کے بغیر کسی وقفہ کے آخر میں علی حسن اور مظفر ترمذی صاحب مل کے ایک مرثیہ پڑھیں گے اور اسی مرثیہ میں آج کا پروگرام اختتام پذیر ہو جائے گا میری طرف سے خدا حافظ اللہم صلی علی محمد و آل محمد مجرائے خلق میں ان آنکھوں نے کیا کیا دیکھا مجرائے خلق میں ان آنکھوں نے کیا کیا سنا کا آ دیکھا پر کہیں سے تھے پیغمبر سنا کا ایک گھٹڑی شاہدی پشت پہ لائے جس میں ایک گھٹڑی شاہدی پشت پہ لائے جس میں ٹکڑے ٹکڑے قاسم کا سراپا آ دیکھا میں نے ٹکڑے ٹکڑے قاسم کا سراپا آ دیکھا مجرائے خلق میں جا کے زینب نے مدینے میں کہا سغرا سے جا کے زینب نے مدینے میں کہا سغرا سے قید خانے میں سکینہ کا جنازہ آ دیکھا
سکینہ کا جنازہ دیکھا میں نے دیکھا علی اصغر کا گلا خون میں تھے میں نے دیکھا علی اصغر کا گلا خون میں تھے میں نے زخمی علی اکبر کا کلیجہ دیکھا میں نے زخمی علی اکبر کا کلیجہ دیکھا آئے کیوں ہو نہ گئی کور کے ان آنکھوں میں آئے کیوں ہو نہ گئی کور کے ان آنکھوں میں سرے دل پر زہرا دیکھا میں نے نیزے پہ سرے دل پر زہرا دیکھا میں نے دیکھا عالم شاہ کو آلودہ خون میں نے دیکھا عالم شاہ کو آلودہ خون میں نے عباس کو ریتی پہ تڑپتا دیکھا مجرائے خلق میں سلوات اللہم محمد و آل محمد و جل لاش اکبر کی جو مقتل سے اٹھا لائے حسین نوجوان کو صفِ اول سے اٹھا لائے چاند کو شام کے بادل سے اٹھا لائے حسین جاں بلب شیر کو جنگل سے اٹھا لائے صدا لاش پسر آن کے لے جا بانو چھد گیا برچھی سے اکبر کا کلے جا دیکھ لے آخری دیدار پسر مرتا ہے
سامنے آنکھوں کے یہ نور نظر مرتا ہے اب کوئی دم میں تیرا رشک قمر مرتا ہے منہ سے باہر ہے زباں تشنا جگر مرتا ہے دم ہے سینے میں رکا زخموں سے خون جاری ہے ہائے بانو تیرا گھر لٹنے کی تیاری پہنچی خیمے میں جو حضرت کی یہ پردرد صدا مسترب ہو گئی ناموس رسول دو سرا کہا چلا کے سکینہ نے کہ ہے ہے بھیا فضا دوڑی سوئے در پھینکے سر پر سے ردم پیٹتی زینب مزتر نکل آئی باہر بانو گھبرا کے کھلے سر نکل آئی باہر شاہ کے کاندھے پر دیکھا علی اکبر کو نڈھا ہاتھ پھیلا کے یہ چلائی کہ ہائے ہائے میرے لال کیا غضب ہو گیا اے بادشاہ نے خسار راس آیا نہ میرے بچے کو اٹھارواں سا ٹکڑے تیغوں سے بدن ہو گیا سارا ہائے ہائے کون تھا جس نے میرے شیر کو مارا ہے اکبر کی جو مقتل سے اٹھا لائے حسین اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد شاہ اسد حسین بادشاہ اسد حسین دی اسد حسین دی پناہ اسد حسین درداد نہ داد دست در دست یزید اقا کے بنائے لا الہ اسد حسین اسد